بسم اللہ الرحمن الرحیم. Pensioners Platform Truly. سرکاری ملازمین متوجہ ہوں، جن ملازمین کی پے سلپ پر پرانے اکاؤنٹ نمبر ہیں ان کو اطلاع دی جاتی ہے کہ اپنے اکاؤنٹ نمبر آئی بین پر منتقل فرما لیں تاکہ تنخواہ بند نہ ہو. درج ذیل ڈاکومنٹس اکاؤنٹ آفس میں بر وقت جمع کروانا ضروری ہیں. آئی ڈی کارڈ کی کاپی، پے سلپ کی کاپی، چینج فارم، چیک جس پر آئی بین نمبر موجود ہو. مزید معلومات کے لیے اپنے ڈی ڈی او سے رابطہ کریں.